وَذْكُرُوا اللَّهَ قَسِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ, دیکھو اللہ کا ذکر قسرت سے کیا کرو تاکہ تم فلاح دیے جاؤ. تو گویا فلاح کا نسخہ کیا ہے؟ دنیا میں کامیابی چاہتے ہو, موت کے وقت قبر میں, حشر میں, پل صراط میں, حساب کتاب میں فلاح چاہتے ہو تو وَذْكُرُوا اللَّهَ قَسِيرًا, اللہ کا ذکر قسرت سے کیا کرو. خود بھی زبان پر ذکر جاری رکھنا اور ذکر کی محفلوں کے ساتھ جڑ جانا, یہ فلاح کا نسخہ ہے.